of Almighty Allah, the most merciful, the most compassionate. Dear students, let's start chapter number 16, novel Goodbye Mr. Chips. Open your books and look at the very first line. And now, अब क्या था? 15 years after that, 15 years 15 साल बाद, किसके 15 साल बाद? जब चिप्स ने, द ड्यूरेशन वॉज ओवर, चिप्स के रेजिग्नेशन के या उसके जो ड्यूरेशन था एज अ हेड मास्टर ख़त्म होने के 15 साल बाद, he could look upon it all with a deep and sumptuous tranquility. वो इस दौर को एक गहरी और अजीम शान सुकून के साथ देख सकता था. कहने का मतलब ये है कि उसके लिए ये जो जितना भी अरसा गुजरा वो अब उसे पुरसकून समझता था, अपने लिए तमानियत का जरिया समझता था. तमानियत मीन्स पुरसकून जिंदगी, कंफर्टेबल लिविंग. He was not ill, of course. बेशक वो बीमार नहीं था. Only a little tired at times. कभी कभार थकावट हो जाया करती थी. And bad with his breathing. सांस जरा मुश्किल से लेता था. ज़ाहिर उम्र का तकाजा भी था उसका. ड्यूरिंग द विंटर मंथ्स, ये जो एस्थमेटिक पेशेंट होते हैं इन्हें सांस लेने में बड़ा प्रॉब्लम होता है, और सर्दियों में स्पेशली सांस की बीमारी जो है ये बढ़ जाती है, ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होता है. ही वुड नॉट गो अब्रॉड. वो बैरून मुल्क नहीं जाना चाहता था इलाज के लिए. He had once tried it, एक बार उसने कोशिश की थी, but had chance to strike the Riviera during one of its carefully unadvertised cold spells. एक बार उसने जाने की कोशिश की, बैरून मुल्क जाने की कोशिश की, लेकिन रिवेरिया एक मकाम था तक जाने का मौका मिला था उसे. ये रिवेरिया जो है, बहरा रूम जो है, इसका साहली तफरी मकाम है जो जनूब मशरिक फ्रांस से शुरू होता है और इटली के जनूब मगरबी हिस्से तक फैला हुआ है. और इस इलाके में, रिवेरिया में, मौसम क्या है? ये खुशगवार रहता है. During one of its carefully unadvertised cold spells, लेकिन अचानक रोनुमा होने वाली जो सर्दी थी, unadvertised का मतलब क्या है? अचानक रोनुमा होने वाली सर्दी की लहरों में से एक ने इसे, रिवेरिया को, यानी कि इस इलाके को अपनी लपेट में लिया हुआ था, यानी कि वहां पर बहुत ज्यादा सर्दी थी. He used to say, after that, उसके बाद वो कहा करता, he had to take care of himself when there were east winds. कि अगर मेरे मुकद्दर में, he had to take care of himself, उसे अपना ध्यान करना पड़ता था, when there were east winds, जब मशरकी हवाएं चला करती थीं, पर जब ठंडी हवाएं चलती थी. बट ऑटम एंड विंटर वर नॉट. सॉरी, ये यहाँ पर था, ये मैं मिस कर गया. आई प्रेफर टू गेट माई चिल्स इन माई ओन कंट्री. तो उसने कहा, ही यूज्ड टू से आफ्टर दैट, उसने कहा कि मैं, अगर मेरे मुकद्दर में ठंड ही है तो मैं अपने मुल्क की ठंड को तरजीह दूंगा.
he had to take care of, उसे अपना ख्याल करना पड़ता when there were east winds, मशरकी हवाएं चलती, but autumn and winter were not really so bad, लेकिन उसके लिए मौसम ख़ज़ां और मौसम सरमा कुछ ज़्यादा बुरे नहीं थे, मीन्स के बेहतर रहते. there were warm fires, क्या है, क्योंकि इस मौसम में वो आग के सामने बैठा करता था. एंड बुक्स पढ़ा करता था. एंड यू कुड लुक फॉरवर्ड टू द समर, और वो क्या है, मौसम में गर्मा की उम्मीद लगा के बैठा करता था. इट वॉज द समर दैट ही लाइक बेस्ट, उसे मौसम गर्मा जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद था. ऑफ कोर्स बेशक, क्योंकि अपार्ट फ्रॉम द वेदर, मौसम से हटकर वे सूटेड हिम, जो चीज़ उसे सूट करती थी, देयर वर द कंटिन्यूअल विजिट्स ऑफ ओल्ड बॉयज, क्या है, गाय बगाए बच्चों के उसके पास विजिट्स थे. कंटिन्यूअल का मतलब होता है मुसलसल, वक्फों के साथ, और कंटिन्यूस है. कंटिन्यूस और कंटिन्यूअल में फ़र्क ये है कि कंटिन्यूअल का मतलब है मुसलसल वक्फों के बगैर, मुसलसल वक्फों के साथ, और कंटिन्यूस का मतलब है मुसलसल वक्फों के बगैर. इट इज़ रेनिंग कंटिन्यूसली का मतलब है कि लगातार बारिश हो रही है, कोई इसमें वक्फा नहीं है. और इट इज़ रेनिंग कंटिन्यूली का मतलब है बारिश तो हो रही है लेकिन मुसलसल वक्फों के साथ, रुक रुक कर. क्योंकि पुराने जो स्टूडेंट्स हैं वो इसके पास विज़िट किया करते थे, तो इससे अच्छा लगता था. एवरी वीकेंड, सम ऑफ देम, हर वीकेंड पर बच्चों में से कुछ मोटर अप टू द, गाड़ियों में ब्रुकफील्ड आती, एंड कॉल्ड एट हिज हाउस, कॉल्ड एट, घर पर मुलाकात करना. कॉल एट, घर पर मुलाकात करना. कॉल ऑन का मतलब है किसी शख्स से मुलाकात करना. ये देखें, कॉल एट के बाद हाउस आया हुआ है, और कॉल अगर यहाँ पे ऑन होता तो आगे मिस्टर चिप्स होता, पर्सन होता. कॉल ऑन शख्स से मुलाकात करना, कॉल एट किसी जगह पे मुलाकात करना. समटाइम्स, बाज़ औक़ात, दे टायर्ड हिम, वो थक जाया करता था इन्हें डील कर करके, इन्हें ट्रीट कर करके. इफ़ हॉस्पिटलिटी से थक जाया करता था. इफ़ टू मैनी केम एट वंस, अगर बहुत ज़्यादा बच्चे इकट्ठे आ जाते, बट ही डिड नॉट रियली माइंड, वो महसूस नहीं करता था इस बात को. ही कुड ऑलवेज रेस्ट एंड स्लीप आफ्टरवर्ड्स, वो इन बच्चों के जाने के बाद आराम करना और सोना पसंद करता था. एंड ही एंजॉयड देयर विजिट्स, उनके बच्चों का आना वो क्या है, पसंद करता था. मोर देन एनीथिंग एल्स इन द वर्ल्ड, उसे इससे अच्छी चीज़, इससे बेहतर चीज़ कोई नहीं दिखाई देती थी. दैट वॉज स्टिल टू बी इंजॉयड, और वो इससे महसूस हुआ करता था. वेल, ग्रेगसन, ग्रेगसन बच्चे का नाम है जो मिलने आया. आई रिमेंबर यू, उसने उसे बताया कि मुझे तुम याद हो, मैं तुम्हें याद रख सकता हूँ. ऑलवेज लेट फॉर एवरीथिंग, तुम हर काम देर से किया करते थे. परहैप्स यू विल बी लेट इन ग्रोइंग ओल्ड, लगता है शायद तुम बूढ़े भी बहुत देर से होगे, लाइक मी, मेरी तरह. एंड लेटर, बाद में, व्हेन ही वाज अलोन, जब वो अकेला होता, अगेन, एंड मिसेस विकेट केम इन, मिसेस विकेट उसके कमरे में आती, टू क्लियर अवे द थिंग्स, क्या है, चीज़ों को समेटने के लिए. मिसेस विकेट, यंग ग्रेगसन, तो उसे कहता है कि यंग ग्रेगसन आया था. यू रिमेंबर हिम, क्या तुम्हें वो याद है? डू यू? टॉल बॉय, दराज कद का लड़का था, विद स्पेक्टिकल्स, ग्लासेस लगाया करता था. ऑलवेज इट, हमेशा ताखीर से आया करता था. गॉट अ जॉब विद द लीग ऑफ नेशन, उसे इस इदारे में जॉब मिल गई है. वेयर आई सपोज, जहाँ मेरा ख्याल है. हिज डेलेटरीनेस, उससे ताखीर से आना, देर से आना. वॉन्ट बी नोटिसेबल, ध्यान, उसके लेट आने का ध्यान नहीं रखा जाएगा. जैसे हम लोग कहते हैं कि गवर्नमेंट जो जॉब्स हैं उसमें रिलैक्सेशन है, प्राइवेट जॉब्स में रिलैक्सेशन नहीं है. तो वो बात कर रहा है कि अभी से तो गवर्नमेंट की नौकरी मिल गई है, अब इसे कोई नहीं पूछेगा हाँ भी तुम लेट आए हो नहीं है. एंड समटाइम्स, और बाज़ औक़ात, व्हेन द बेल रैंग फॉर कॉल ओवर, जब क्या है, हाज़िरी के लिए घंटी बजती, ही वुड गो टू द विंडो, वो खिड़की की तरफ जाता, एंड लुक अक्रॉस द रोड, और रोड की पार देखता, एंड ओवर द स्कूल फेंस, स्कूल की बाड़ से के ऊपर से देखता. इन द डिस्टेंस, एक फासले पर, द थिन लाइन ऑफ बॉयज, क्या है, लड़कों की
تھن لائن پتلی سی قطار کو دیکھتا، فائلنگ پاس تھا بینچ جو کہ دور بینچ کے پاس سے قطار میں چلتے ہوئے چل رہی ہوتی تھی. لڑکوں کو پتلی قطار میں کیا ہے دور بینچ کے پاس سے چلتے ہوئے دیکھتا. نیو ٹائمز نیا دور تھا، نیو نیمز نئے نام تھے، بٹ دا اولڈ ونس لیکن جو پرانے نام تھے اسٹل ریمین ابھی اس کے ذہن میں تھے، ابھی بھی اس کو یاد تھے، اسے محفوظ تھے. جیفرسن، جیننگز، جولیون، جپ، کنگسلے، پرائمس، کنگسلے، سکینڈس، کنگسلے، ٹارٹیس، کنگسٹن. ویئر آر یو آل؟ اب تمام لوگ کہاں ہو؟ ویئر ہیو یو آل گون ٹو؟ تم لوگ کہاں چلے گئے سب؟ مسز وکٹ برنگ می اے کپ آف ٹی جسٹ بفور پریپ. ول یو پلیز؟ کیا آپ برائے مہربانی میرے لیے چائے کا ایک کپ لائیں گی؟ پریپ تک، پریپ سے پہلے، پریپریشن کی کلاس سیلف اسٹڈی بھی کہتے ہیں، اس سے پہلے. دا پوسٹ وار ڈیکیڈ، جنگ کے 10 سال بعد. دیکھیں جنگ سے پہلے کے بھی 10 سال میں افراتفری ہوتی ہے، میس ہوتا ہے، کیوس ہوتا ہے، بہت ڈسٹربنس ہوتی ہے، اور جنگ کے بعد بھی حالات سدھرنے میں بننے میں بہت ٹائم لگتا ہے. اب ایک دن میں ورلڈ وار تو سٹارٹ نہیں ہو جاتی نا، ٹائم لگتا ہے اس میں. تو پوسٹ وار ڈیکیڈ، پوسٹ کا مطلب بعد میں، جنگ کے بعد کے 10 سال، ڈیکیڈ کا مطلب 10 سال. سویپٹ تھرو ود اے کلٹر آف چینج، کیا ہے تیزی کے ساتھ، بے ہنگم شور کے ساتھ کیا ہے وہ گزر گئے. جنگ کے بعد کے 10 سال بہت تیز سے گزر گئے. اور چیپس جو ہے ایز اے لیو تھرو اٹ، کیونکہ وہ اسی دور سے گزرا تھا. اٹ واز پروفاؤنڈلی ڈس اپوائنٹڈ. چیپس جو اس دور میں گزرا تھا، جب وہ مایوسی، وہ بہت زیادہ مایوس ہوتا وین ہی لکڈ ابراڈ، جب وہ دوسرے ممالک کے حالات دیکھتا تو بہت زیادہ کیا ہے مایوس ہوتا، ڈس اپوائنٹڈ، مایوس ہوتا. دا روہر یہ جرمنی کے ایک دریا کا نام ہے. یہ جرمنی کے ایک دریا کا نام ہے. اس کے آس پاس کا جو علاقہ ہے نا وہ صنعتی تھا، انڈسٹریل اسٹیٹ تھا وہ. جب جرمنی کو پہلی جنگ عظیم میں شکست ہوئی، ظاہر ہے جب کوئی بھی جنگ سٹارٹ ہوتی ہے، جیسے لڑائیاں کسی دو گروپ کے درمیان ہو گئیں، تو جس لڑائی کے بعد جس گروپ کا قصور ہوتا ہے اس پر رینسم، تاوان، جرمانہ وغیرہ لگایا جاتا ہے. تو کیونکہ جرمنی کا قصور تھا، اس لیے جب اسے پہلی جنگ عظیم میں شکست ہوئی تو وہ جو الائڈ فورسز تھیں، برطانیہ اور اس کے اتحادی جو تھے، انہوں نے تقاضا کیا کہ ہمیں جنگ کا ہرجانہ دیا جائے. مگر جرمنی نے یہ رقم ادا نہ کی، اس لیے برطانیہ اور فرانس نے ان کے اس علاقے میں روہر جو اس کا علاقہ تھا اس پر قبضہ کر لیا. اور کارفیو جو ہے، کارفیو یونان کے ایک جزیرے کا نام ہے، اور 1923 میں یہاں جنگ چھڑ گئی. 1923 میں یہاں جنگ چھڑ گئی. اس لیے چپس کیا ہے اسی جنگ کی طرف اشارہ کر رہا ہے. کیا ہے جب وہ دیکھتا ان ملکوں کے حالات تو بہت زیادہ مایوسی ہوتی اسے. There was enough to be uneasy about in the world, but near him، لیکن اس کے قریب بروک فیلڈ میں اور حتیٰ کہ in a wider sense، ایک وسیع تر مفہوم میں، in England، انگلستان میں، there was something، کوئی ایسی چیز تھی that charmed his heart،
جو کہ اس کے دل کو اٹریکٹ کرتی تھی، اچھی لگتی تھی، لبھاتی تھی. بیکاز اٹ واز اولڈ، کیونکہ یہ قدیم تھی، یہ پرانی تھی. اینڈ ہیڈ سروائیوڈ، اور کیا ہے، ابھی تک ویسی کی ویسی تھی، بچ چکی تھی، تباہ نہیں ہوئی تھی. مور اینڈ مور ہی سو دا ریسٹ آف دا ورلڈ. اس نے باقی دنیا کو کافی حد تک دیکھا. ایز اے واسٹ ڈس ارینجمنٹ فار وچ کیا ہے، انگلینڈ ہیڈ سیکریفائڈ انف. کیا ہے، اس نے وسیع بے ترتیبی دیکھی، جس کے لیے انگلستان نے کافی قربانی دی تھی، اینڈ پرہیپ شاید ٹو مچ، شاید بہت زیادہ. بٹ ہی واز سیٹسفائڈ وتھ بروک فیلڈ، لیکن وہ بروک فیلڈ سے مطمئن تھا. اٹ واز روٹیڈ ان تھنگس، اس کی جڑیں ان چیزوں میں پیوست تھیں. دیٹ ہیڈ اسٹوڈ دا ٹیسٹ آف ٹائم. ٹیسٹ آف ٹائم، وقت کی جو آزمائش تھی. اینڈ چینج اینڈ وار، جو کہ اس کی جڑیں ان چیزوں میں پیوست تھیں جو وقت، تبدیلی اور جنگ کی آزمائش پر پوری اتری تھیں. کیوریس، مگر بڑی عجیب بات تھی. کیوریس، عجیب بات تھی. ان دا ڈیپر سینس، اگر ہم وسیع تر اس گہرے مفہوم میں، ہاؤ لٹل اٹ ہیڈ چینج، اگر ہم اسے گہرائی میں دیکھیں تو کتنا، بہت کم، یہ کتنا کم تبدیل ہوا تھا. یعنی کہ بروک فیلڈ میں بہت کم تبدیلی ہوئی تھی. بوائز ور پولائٹ ریس، لڑکے نسبتاً شائستہ مزاج تھے، نرم مزاج تھے. بلنگ واز نان ایگزسٹنٹ. بلنگ مین تنگ کرنا، ڈرانا دھمکانا، واز نان، نہ ہونے کے برابر تھا. دیر واز مور سویئرنگ، گالی گلوچ، قسمیں اٹھانا زیادہ ہو گیا، قسمیں کھانا زیادہ. اینڈ چیٹنگ، دھوکہ دہی زیادہ ہو گئی. دیر واز اے مور جینین فرینڈلینس، استاد اور بٹوین ماسٹر اینڈ بوائے، استاد اور شاگرد کے درمیان کیا ہے، پہلے سے زیادہ حقیقی دوستانہ تعلقات دیکھے گئے. فرینکنس اسے کہتے ہیں. لیس پمپوسٹی. پمپوسٹی کا مطلب کیا ہے، دکھاوا. آن دا ادر سائڈ لیس انکچوسنیس، ایک طرف کم دکھاوا تھا اور دوسری طرف چاپلوسی بھی کم ہو گئی. انکچوسنیس کا مطلب ہے فلیٹری. چاپلوسی بھی کم ہو گئی. آن دا ادر ون آف دا نیو ماسٹرز، ایک نیا ٹیچرز آیا نا، فریش فرام آکسفورڈ، جو کہ آکسفورڈ سے نیا نیا آیا تھا. ایون لیٹ دا 6th کلاس، اس نے اجازت دے دی کلاس 6 کو اجازت دے دی بائی کرسچن نیم، کہ اس کے اصل نام سے اسے پکار سکے. اس نے اسے کہا کہ آپ مجھے میرے نام سے پکار سکتے ہیں، صرف سر سر کہنے کی کوئی ضرورت نہیں. چپس ڈڈ ناٹ ہولڈ وتھ دیٹ. چپس سے سب کچھ برداشت نہیں کر سکتا تھا. انڈیڈ ہی واز جسٹ اے لٹل بٹ شاکڈ. اسے نا بہت صدمہ ہوا اس بات کا. اسے اس بات کا بہت دکھ ہوا کہ یار، یہ ٹیچر جو ہے، ٹیچر کو بچے جو ہے وہ اس کے نام سے پکارتے ہیں. He might as well sign his terminal reports. وہ جو استاد تھا، یعنی کہ جو ٹیچر تھا، he might as well sign his terminal reports. وہ کہتا ہے کہ وہ اپنی حتمی جو منتھلی رپورٹس ہوتی ہیں، اس میں yours affectionately، آپ کا پیارا، یعنی کہ affectionately تو ہم استعمال کر سکتے ہیں بیٹے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ٹیچر کے لیے تو اوبیڈینٹلی استعمال کیا جاتا ہے. لیکن وہ کہتا ہے کہ اپنی حتمی رپورٹوں میں جو ٹیچر تھا اس دور کا، آپ کا پیارا لکھ کر اپنے سائن کر سکتا تھا. سائن اس نے سالانہ ٹرمینل، ماہانہ رپورٹوں پر، حتمی رپورٹوں پر، ٹرمینل یعنی کہ اس ٹرم کی آخری رپورٹ پر، رزلٹ کارڈ پر اپنا نام کی دستخط کر کے
اپنا آپ کا پیارا لکھ سکتا تھا، یعنی کہ اوبیڈینٹلی، جیسے ہم بیٹے کے لیے لکھتے ہیں لونگلی افیکشنیٹلی، وہ لکھتا تھا. ہی ٹولڈ سم باڈی، چپس نے کسی کو بتایا کہ بھائی اب تو یہ ہوگا کہ جو ٹرم کی آپ کی ان کی رپورٹس ہوں گی، ان کا رزلٹ کارڈ ہوگا، اس پہ تو ٹیچر جو ہے وہ لگتا ہے کہ آپ کا اوبیڈینٹلی کیا ٹرولی کی بجائے افیکشنیٹلی، یعنی کہ افیکشنیٹلی لکھا کرے گا. افیکشنیٹلی ہم لکھتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، بیٹوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے. تو اس نے کہا بھی اتنا زیادہ فرینک ہو گئے تھے کہ وہ اس نے کسی کو بتایا کہ لگتا ہے کہ اب ٹیچر نا اس کی جگہ پر نا افیکشنیٹلی لکھنا شروع کر دیں گے. اسی کے ساتھ ہمارا یہ لیکچر نمبر چیپٹر نمبر 16 کا لیکچر ہم اسی کے ساتھ وائنڈ اپ کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم یہ نیکسٹ پیراگراف سے سٹارٹ کریں گے. ٹل دین اللہ حافظ.